ماشاءاللہ جزاک اللہ دوران محمد وبارک وسلم۔ الحمدللہ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا هو خیر مما یجمعون۔ بلند آواز سے الصلاۃ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ۔ تسی آئے دیکھنے پیاں بہاراں یا رسول اللہ۔ یہ چیز پڑھنا ذرا ہاتھ جاؤ ماشاءاللہ، سارے دی آواز آوے۔ تسی آئے دیکھنے پیاں بہاراں یا رسول اللہ۔ تسی آئے دیکھنے پیاں بہاراں دلاں دا چین پایا اے، دلاں دا چین پایا اے، قراراں یا رسول اللہ۔ دلاں دا چین پایا اے، دلاں دا چین پایا اے، قراراں۔ تسی یاسین تے طٰہٰ مزمل تے مدثر ہو، تسی یاسین تے طٰہٰ مزمل تے مدثر ہو۔ او میں کیڑا کیڑا او نہ لے کے پکارا، میں کیڑا کیڑا نہ لے کے، میں کیڑا کیڑا نہ لے کے پکارا یا رسول اللہ۔ اور حضرت حلیمہ جب میرے مصطفیٰ کو گھر لے کر گئی، اردو سمجھ آ رہی نہیں نا ماشاءاللہ؟ اردو چل جاسی، کیونکہ مجھے تھوڑا اردو میں آسانی ہے، تو میں پنجابی بھی کر لیتا ہوں لیکن وہ مزہ نہیں ہے، اردو میں میرے لیے آسانی ہے۔ سمجھ آ رہی نہیں نا ماشاءاللہ؟ سنو، حضرت حلیمہ سعدیہ جب میرے مصطفیٰ کریم کو گھر لے کر گئی، جھونپڑی ہے، کلی ہے۔ اب اس جھونپڑی میں جب شان والا رسول لے کر آئی، کبھی اپنی جھونپڑی کو دیکھتی ہیں کہ میری جھونپڑی سے قابل کوئی نہیں، لیکن اتنی شان والا، اتنے مرتبے والا اللہ کا محبوب میرے گھر میں آ گیا۔ کبھی حضور کو دیکھتی ہیں، کبھی اپنی جھونپڑی کو دیکھتی ہیں اور کہتی کیا ہے؟ حلیمہ کلی نو ویکھے کدی سرکار نو ویکھے، حلیمہ کلی نو ویکھے کدی سرکار نو ویکھے۔ ماشاءاللہ تمہیں سارے شکوے ختم کر دیتے ہیں، میں بلکہ آغاز ہی تھوڑا ناراض ہو رہا سا، چلو باقی چلے گئے، لیکن جڑے تساں بیٹھے ہو ماشاءاللہ بڑے محبت والے بیٹھے ہو۔ تواز آئے، توجہ کرنا۔ حلیمہ کلی نو
कदी सरकार नू वेखे ओ मैं केड़ी सेज तेरे लई मैं केड़ी सेज तेरे लई सजावा या रसूल अल्लाह मैं केड़ी सेज तेरे लई मैं केड़ी सेज तेरे लई सजावा या रसूल अल्लाह तुसी आए ते खिड़े पईयां बहारा या रसूल अल्लाह दिलां दा चैन पाया ए करारा या रसूल अल्लाह। अल्लाह ताला सलामत रखे जनाब माशाअल्लाह। बाद हम्दो सलात नायत वाजुल एहतराम उलमाए कराम सनाखान मुस्तफ़ा आपकी मस्जिद के इमाम साहिब खतीब साहिब जनाब मोहतरम खतीब अहले सुन्नत हाफिज़ मोहम्मद इम्तियाज़ साहिब और इसके अलावा कारी मोहम्मद सयाद साहिब और जितनी भी माशाअल्लाह उलमाए कराम मैं सबके नामों से वाकिफ़ नहीं हूँ। अल्लाह ताला सबके इल्म में इजाफ़ा फरमाए और जितने भी अंजुमने गुलाम आशिकाने मुस्तफ़ा ये मिलाद कमेटी के अहबाब हैं जनाब मोहम्मद इरफान साहिब समेत जितने भी मैं सब के नामों से वाकिफ़ नहीं हूँ। मैं नाम लूँ या ना लूँ आपने जिसके लिए महफ़िल सजाई है वो नाम भी जानते हैं काम भी जानते हैं, तो उनकी बारगाह में अगर नाम हाज़िरी लग गई तो इससे बड़ी हाज़िरी कोई नहीं है। तो अल्लाह ताला आप सारे भाइयों की सारे मोहब्बत वालों की इस काविश को कबूल फरमाए। ये काफ़ी अरसे से मेरे साथ राब्ते में थे और 3 महीने 4 महीने हो गए गालिबन, और उससे पहले इनका हुक्म था और ये कह रहे थे कारी साहब हम बड़ी मोहब्बत से महफिल सजा रहे हैं तो आपने आना है लाजमी, क्योंकि बाद मौलवी होने ना जब टाइम दे के आने भी कोई नहीं है जी। दूसरी जगह कोई ज़्यादा मामला हो रहा है उठे चले जाने, लेकिन ये हुजूर की महफिल है जहाँ वादा करो ज़रूर आओ। और मैंने इनको कहा, मैंने कहा जी ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह आ जा सा, वरना मर गया तो फिर तो ज़ाहिर है कोई मैं मजबूर हाँ, लेकिन अगर ज़िंदगी रही तो इंशाल्लाह आ जा सा, तो इंशाल्लाह वादे ने मुताबिक अल्हम्दुलिल्लाह में हाज़िर हो गया। तवज्जो फरमाओ माशाल्लाह खूबसूरत महफिल पाक मिलाद मुस्तफ़ा, और याद रखो हम हुजूर के ग़ुलाम हुजूर की महफिल मिलाद रबीउल अव्वल में ये जश्न क्यों मनाते हैं। मेरा और आपका अकीदा ये है, ईद उल अज़हा भी शान वाली है, ईद उल फितर भी शान वाली है, ये सारी ईदें शान वाली हैं, लेकिन इससे बड़ी ईद कोई हो ही नहीं सकती जिसमें कमली वाले आका दुनिया में आए हैं जी। सबसे बड़ी ईद है जिसमें मेरे कमली वाले आका दुनिया में तशरीफ लाए, और सबसे बड़ी खुशी का दिन है इसलिए कि जिसके सदके हमें सारी खुशियां मिली हैं, उसकी खुशी नहीं मनाएंगे तो किसकी मनाएंगे। कोई नहीं मनाता तो ना मनाए, मनाएगा वही जिसका रिश्ता नबी से होगा, जिसका याद जिसका रिश्ता नबी से होगा। किसी के हाँ अल्लाह ताला बेटा दे ना, बेटा पुत्र पैदा हुए जनाब ते मुबारकां लोग देने, लेकिन ये कि खुशी तो आपको ही मनासी ना हैं जी, मिठाइयाँ भी आपको तकसीम कर सी, तो दुए महल्ले जाके आखे जनाब कि तुसा मेरा पुत्र पैदा होया खुशी कोई नहीं मनाई हैं जी, मिठाई कोई नहीं बंडी, तो कैसी जनाब मेरा तो रिश्ता ही कोई नहीं है। तुसी खुशी मनाओ तो वाड़ा रिश्ता है जनाब, ते ओ जनाब फिर कैसी जनाब, फिर भी जनाब मिठाई तो मैं बंडी है तुसी भी बंड लो, यही आखसी जनाब तुम्हारी तबीयत ठीक है तो वाड़ा रिश्ता है तुसी मनाओ। तो तुसी इन्हां चक्कर ना पिया करो जनाब कि फलाना जनाब जश्न नहीं मना रहा मिलाद ही मना रहा, समझ आया करो मिलाद मुस्तफ़ा का वही मनाएगा जिसका रिश्ता मुस्तफ़ा से होगा, जिसका ताल्लुक मुस्तफ़ा से होगा। समझ आ रही है आपको बात?
تو یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اب آئیے، لوگ پوچھتے ہیں قرآن میں دکھاؤ، قرآن میں کہاں لکھا ہے میلاد؟ میں نے کہا جی آئیے بتاتے ہیں میلاد کہاں لکھا ہے۔ اب توجہ کرنا، تساں جناب ماشاءاللہ شعر سننے ہو، شعر بھی بڑی اچھی گل ہے، حضور دی نعت ہے، لیکن سب تو بڑی نعت حضور دا اللہ دا قرآن۔ تو میں تکنا چاہنا جناب کہ کتنے سبحان اللہ بولنے والے جناب قرآن نال محبت کرنے والے بیٹھے ہیں ماشاءاللہ۔ تو میں قرآن پڑھن لگا جناب، تکنا جناب تسی کس طرح بول سو ماشاءاللہ ہیں جی۔ تو انشاءاللہ راول پنڈی جانا ہے جناب، میں یہ یاد کرنا رہسا ماشاءاللہ کہ یہ جڑی جگہ کے نا ہے جی جگہ نا بلو مار جگہ ماشاءاللہ، اس علاقے دیہات میں رہنے والے جناب ماشاءاللہ محبت والے حضور نے غلام اس طرح جناب قرآن سن رہے سن۔ توجہ فرماؤ، اللہ دا قرآن، اور اللہ کا قرآن سن کے آپ نے ایسا بولنا ہے ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ۔ میرے رب کا قرآن اعلان فرماتا ہے قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا۔ فرمایا اے محبوب فرما دیں، جب اللہ کا فضل تم پر آ جائے، جب اللہ کی رحمت تم پر آ جائے، میں رب حکم دے رہا ہوں اللہ کے فضل کے آنے پر، اللہ کی رحمت کے آنے پر خوشیاں منایا کرو، خوشیاں منایا کرو۔ اللہ کا فضل کون ہے؟ اللہ کا قرآن بولا وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ بِأَنَّ لَهُم مِّنَ اللَّهِ فَضْلًا كَبِيرًا۔ فرمایا سب سے بڑا فضل میرا مصطفیٰ ہے، یہ میرے مولا رحمت سب سے بڑی کون ہے؟ اللہ کا قرآن بولا وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رحمة للعالمين۔ فرمایا سب سے بڑی رحمت بھی میرے نبی کی ذات ہے۔ پتہ لگا فضل کے آنے پر خوشی منانے کا حکم، رحمت کے آنے پر خوشی منانے کا حکم، پتہ لگا رحمت بھی میرا نبی، فضل بھی سب سے بڑا میرا نبی۔ گویا مصطفیٰ کی آمد کی خوشیاں منانا کوئی بدعت نہیں، کوئی گناہ نہیں، کوئی حرام عمل نہیں ہے، یہ میرے رب کے حکم کی تعمیل ہے۔ ماشاءاللہ بولو ذرا سبحان اللہ۔ اللہ سلامت رکھے آپ کا دو، یہ ہے اللہ کا فضل، اللہ کی رحمت۔ تو ماشاءاللہ تسی ماشاءاللہ بزرگ بھی بیٹھے ہو، جوان بچے سارے، اسی جناب نکے نکے ہونے سا نا جناب، اے جدو ربی الاول اج تو 20 سال پہلے تو مہینہ ہونا سی ربی الاول نا، تو جناب مسجد نے سپیکراں جو آواز، ایک آواز بلند ہونی سی جناب، کیڑی آواز ہے وہ؟ اجے تسا کلام پڑھو نا، کلام سنو، تانوں جناب نیٹ تے بھی نہیں ملنے لگا، یہ موبائلاں نیٹ تے نہیں ملنے لگا۔ وہ اجے تھوڑا جہا میں یاد ہے جدو میں بچپن جو سنیا سی نا کلام، وہ میں جناب نو سنان لگا جدو ربیع الاول آیا سی، تو جناب کس طرح مسجد نے سپیکر جو آواز بلند ہونی سی، ذرا تسا اگر سننا چاہنے ہو تو بولو ذرا سبحان اللہ۔ وہ آواز کی ہے؟ توجہ فرماؤ، آواز کیڑی ہے جناب؟ آواز آ رہی سی جناب، آؤ میرے آقا دا میلاد کریے، آؤ میرے آقا دا، آواز آئے ذرا ساروں کی، آؤ میرے آقا دا۔ اے ماشاءاللہ نیٹ ریکارڈ کر رہے ہیں جناب، تسی ہن یوٹیوب تے جناب فوراً چیک کرو، وانو جناب اے کلام نہیں ملن لگا، میں سنا رہا ہوں، یہ سنو ذرا توجہ فرماؤ، آؤ میرے آقا دا میلاد کریے، آؤ میرے آقا دا۔ جڑے میلادی بیٹھے ہو ہاتھ چاہ کے پڑھو نا ذرا ماشاءاللہ، آؤ میرے آقا دا میلاد کریے، آؤ میرے۔ اللہ
दिया नेमतां नूं याद करिए, आओ मेरे आका दा मिलाद करिए, आओ मेरे आका दा मिलाद करिए, अल्लाह दिया नेमतां नूं याद करिए। और कहता क्या है, थोड़ा थोड़ा मुझे याद है जनाब, पूरा कलाम याद नहीं, 20 साल पहले की बात कर रहा हूं, लेकिन अभी तक थोड़ा सा याद है। गली गली कर कर महफिलां सजाइए, सोने दे तराने सारे जगे नूं सुनाइए, सोने दे तराने सारे जग नूं सुनाइए, ओदे जिक्र नाले दिलां नूं शाद करिए, ओदे जिक्र नाले दिलां नूं शाद करिए, अल्लाह दिया नेमतां नूं याद करिए। अल्लाह बोलो सुभान अल्लाह। ये है मिलाद मुस्तफ़ा। सबसे बड़ा फजल मेरा नबी, सबसे बड़ी रहमत मेरा नबी। माशाल्लाह तुसी ते काफ़ी बोल रहे हो, माशाल्लाह लोग ना इज़हार कर रहे हो। बाद बंदे पता कि करने उन्हें कसम चाहिए होनी है, जनाब मौलवी साहब लगे रहो, असा कोई नहीं बोलना। वो एक जगह गए ना मौलवी साहब, 2 घंटे तकरीर की थी उन्हें, कि ना कोई सुभान अल्लाह ना कोई माशाअल्लाह। उन्हें आख्या यार मैं तुसा ना मेहमान हाँ, कोई बोलो सुभान अल्लाह कोई माशाअल्लाह, ताकि पता लगे जनाब तुहानू मेरी गल समझ आ रही है। एक चिट्टी दाड़ी वाले बाबा जी खड़े होए ना, उन्हें क्या मौलवी साहब लगे रहो तुसा ते एतबार है। उन्हें क्या जनाब तुसा ते एतबार है, तो एतबार करके माशाअल्लाह तुसी नहीं बैठे हो बल्कि तुसी इज़हार भी कर रहे हो माशाअल्लाह, हैं जी। तो बिल्कुल खामोश मजमा होए ना जनाब, तो फिर बंदा वो दिल भी नहीं करता जनाब। लेकिन ये कि माशाअल्लाह तुसी जिस तरह सुन रहे हो माशाअल्लाह ईमान ताज़ा हो रहा है माशाअल्लाह। तवज्जो फरमाओ, हुजूर का मिलाद मेरे मुस्तफ़ा का जश्न मनाना, मेरे नबी के सहाबा की सुन्नत है। याद रखो ये इस इलाके के नबी के गुलामों, तलागंग के रहने वालों और गिरदो नवा के रहने वालों, नबी के गुलामों, ठीक है जनाब जिसका अपना अकीदा, हर बंदे का अपना अकीदा, लेकिन क्योंकि हम सुन्नी हैं हम अपना अकीदा डंके की चोट पे बयान करने वाले और दुनिया वालों को बताने वाले। हम नबी की आल के भी गुलाम हैं, हम नबी के सहाबा के भी गुलाम हैं, हम नबी की आल के भी गुलाम हैं, नबी के सहाबा का भी गुलाम हैं। हम अबू बकर पे के भी गुलाम, उमर के भी गुलाम, उस्मान के भी गुलाम, मौला अली के भी गुलाम हैं। हम सब से प्यार करने वाले, हमारे दिल के अंदर किसी का बुग़्ज़ नहीं है। मैंने कहा मुझे बताओ जो मेरे मुस्तफ़ा के कपड़े जो मेरे आका पहना करते थे, जिन कपड़ों की निस्बत मेरे कमली वाले आका से हो गई, क्या कोई बंदा उन कपड़ों को बुरा भला कहे तो मुसलमान रह सकता है? कहा जी नहीं, जो मेरे मुस्तफ़ा के कपड़ों को मैला कह दे काफिर हो जाएगा, दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा। तो जितने माशाअल्लाह मोहब्बत वाले कलमा पढ़ने वाले नबी दे गुलाम बैठे हो, मैनू जनाब सारे जवाब देवो। अगर एक बंदा कोई नबी दे कपड़ियां दे बारे विच कोई बुरी गल कर देवे जनाब मुसलमान नहीं रहंदा। ते जेड़े सहाबा मेरे नबी दे नाल रहंदे रहे ने, उन्हां नू जेड़ा बुरा भला आखे ओ मुसलमान किवें हो सकदा है? मुसलमान यार ईमान नाल दसो गल ठीक कर रहा? बिल्कुल ठीक है ना गल? मस्जिद बैठे हो, जेड़ा हुजूर दे कपड़ियां दे बारे जनाब गलत गल करे ना जनाब, वो मुसलमान नहीं। ते जेड़े सहाबा नबी नाल रह रहे हैं जी, शबो रोज नबी दे नाल हैं जी, सफर में नबी के साथ, हजर में नबी के साथ, गार में भी नबी के साथ, मजार में भी नबी के साथ। अबू बकर उमर किधर हैं? नबी के रोजे के साथ। तो तुम जदों सलाम पढ़ते हो ना जनाब अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह,
سلام حضور نو بھی پیش کر رہے ہو تے نبی دے صحابہ نو بھی سلام جا رہے ہیں کہ حضور دے نال آرام کر رہے ہیں ابو بکر و عمر تے گولڑے دا پیر سید نصیر الدین نصیر او بولیا انہاں فرمایا کہ فرمایا سید دی گل سنا رہے ہیں توجہ نبی دی اولاد دی گل سنا رہے ہیں سونا سید بولیا سچا سچا سید بولیا فرمایا کیا فرمایا نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر ایک ذلیل بندے حضرت عمر دی گستاخی کی تھی میں کیا جناب گستاخو باز آ جاؤ قبر تے عذاب ہو سی ہے شریف جی بھی ہو سی لیکن اتھے بھی ذلیل ہو کے مرسو لہذا یاد رکھو ہم سنی ہیں ہماری محفلوں میں کسی کی بے ادبی نہیں ہوتی میں کوئی فرقہ واریت کی بات نہیں کر رہا لیکن ایک بات ضرور کروں گا ایمان کے ساتھ اللہ کو حاضر ناظر جان کر ایسی کسی محفل میں نہ جاؤ جس میں میرے کملی والے آقا کے صحابہ کی توہین ہو یا میرے نبی کی اہل بیت کی توہین ہو تو آپ دسو کر دے کہ نہیں کر دے ہونی ہے نا جناب کی توہین ایسا کسی دی توہین کیتی ہے کسی صحابی دی کسی جناب اہل بیت دی اسی سچے ہیں ایسا کون ہے بولو سچے ہیں لہذا ہم ابو بکر کے بھی غلام عمر کے بھی غلام عثمان کے بھی غلام مولا علی پنجتن کے بھی غلام تو آپ نے فرمایا نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر نام آنے سے ابو بکر و عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے وہ پہلو میں سلائے ہوئے ہیں پتہ لگا مصطفیٰ کے صحابہ سے وہی پیار کرے گا جو اللہ رسول کو ماننے والا ایمان رکھنے والا وہ میرے نبی کے صحابہ کا بھی غلام ہے اس لیے عقیدہ سنا دوں جنوں پنجتن نالے اے میں جتھے پڑھیا نا جناب لوگ جوم جوم کے جناب ماشاءاللہ کے ذوق ہے جناب توجہ فرماؤ ہن تہاڈا ذوق بھی میں تکنا چاہنا جناب کہ تہاڈا ذوق کی ہے توجہ فرماؤ جنہ جیڑا پنجتن دا غلام نہیں عقیدہ سنو اہل سنت عقیدہ جنوں پنجتن نال پیار نہیں پنجتن میں کون ہے مصطفیٰ ہے علی ہے زہرا پاک ہے نبی کا حسن ہے حسین ہے پنجتن کا گرگرانا جو زہرا پاک کا توہین کرنے والا گستاخ وہ بھی لعنتی جو حضرت مولا علی کا گستاخ وہ بھی لعنتی جو حسن حسین کا گستاخ وہ بھی لعنتی ہے تو شاعر کیا کہتا ہے عقیدہ سنو سنیوں کا جنوں پنجتن نال پیار نہیں او دیکھ کلمے دا اعتبار نہیں جنوں پنجتن نال پیار نہیں او دے کلمے دا اعتبار نہیں اگلا عقیدہ سنیوں کا ہاتھ اٹھیں گے دلوں سے سبحان اللہ نکلے گی جنوں پنجتن نال پیار نہیں او دے کلمے دا اعتبار نہیں اور توجہ جیڑا چاراں دا سنیو اپنے عقیدے پہ فخر کرو ہر بندہ اپنے عقیدے پہ فخر کرتا ہے بے شک غلط ہے جڑے غلط عقیدے والے وہ فخر کر دیں اسی تے سچے عقیدے والے ہیں اسی فخر کیوں نہ کریے تے جیڑا چاراں دا بھی یار نہیں او جیڑا چاراں دا بھی یار نہیں او جنت دا حقدار نہیں یہ تو سمجھ آئیے بولو
बोलो ज़रा सुभान अल्लाह। ये मेरे मुस्तफ़ा के सहाबा भी शान वाले, नबी की आल भी शान वाली। अल्हम्दुलिल्लाह सुन्नी अकीदा सच्चा। लोग कहते हैं जनाब सारों की बात करो, मैं क्या जनाब हुजूर फरमाया 73 फिरके बननगे, एक जमात जन्नत में जाएगी, सारे नहीं जान लगे। हुजूर से पूछा गया या रसूल अल्लाह वो कौन लोग होंगे जो जन्नत में जाएंगे? 73 फिरकों में से कौन सी जमात होगी जो जन्नत में जाएंगे? मेरे कमली वाले आका का अगर हदीस ना हो तो मैं मुजरम, अगर हदीस ना हो तो मुझे जो सज़ा दोगे मैं कबूल करूँगा, जो चोर की सज़ा वो मेरी। लेकिन अगर हदीस हो तो फिर आपने खामोश नहीं रहना, झूम के बोलना है। मेरे मुस्तफ़ा की हदीस मेरे आका ने फरमाया, उलमाए कराम तशरीफ़ फरमाए, पूछिए अल्लाह का मेरे नबी के कुल मेरे नबी ने फरमाया ए लोगों सुन लो, वो 73 फिरकों में से जो जमात जन्नत में जाएगी वो मेरे तरीके पर होंगे और मेरे सहाबा के तरीके पे होंगे, वो मेरे तरीके पे होंगे और मेरे सहाबा के तरीके पे होंगे। इसलिए हम कहते हैं सुनो सुनियो कलाम में सुनावांगा, हाथ चाके बोलो मैं ते रुतबे सहाबा दे सुनावांगा, मैं ते। जिस तरह आले रसूल का जिक्र सुन्नी जोम जोम के करता है, इसी तरह सहाबा का जिक्र भी सुन्नी जोम जोम के करता है। और क्या कहता है? मैं ते रुतबे सहाबा दे सुनावांगा। ये साउंड वाले भाई से भी दुआ करो। मैं सोच रहा था शायद प्रॉब्लम हो सी, माशाल्लाह बड़े चंगा साउंड चला रहा है माशाल्लाह। अल्लाह ताला बरकतां अता फरमाए। तवज्जो फरमाओ मैं ते रुतबे सहाबा दे सुनावांगा, मैं ते रुतबे सोने नबी दे यार बड़े सोने ने, सोने नबी दे। अच्छा मैनू एक गल दसो, असा भी मुसलमान हाँ कलमा पढ़ने वाले, बाकी भी कह रहे हैं जनाब असा मुसलमान हाँ कलमा पढ़ने वाले, कह रहे जनाब असा आले रसूल ने गुलाम आ सके ते ईमान नाल उन्होंने चेहरे भी तको ते सुनिया ने चेहरे भी तको। ऐ जी सुनिया ने चेहरे भी तको ते उन्होंने भी, मानो आप पता लग जासी कि सच्चा केड़ा है। जी चेहरा बताता है, चेहरा बताता है ये सच्चे का चेहरा है। और जो सहाबा का मुनकर हो, अहले बैत का मुनकर हो, उसके चेहरे पे नहूसत बताती है ये बेअदब गुस्ताख है। भाई बताओ मौला अली का चेहरा, दाढ़ी, पगड़ी, इमामा शरीफ सुन्नत के मुताबिक, जेड़े अली वाले ना वो सुन्नत पे चलने वाले, दाढ़ियाँ मुंडा के जनाब अली अली नहीं होना। चले ये मैं बात नहीं कर रहा कि किसी की दाढ़ी नहीं है तो जनाब वो कोई खुदा ना खास्ता जो है वो कोई हमसे हकीर हो गया। हो सकता है जेड़ा दाढ़ी मुंडा है जनाब उसी नमाज़ां ज़्यादा कबूल हो, ये अल्लाह नहीं बारगा। लेकिन मैं अर्ज उन्होंने लोगों वास्ते कर रहे हैं, थोड़े वास्ते नहीं कि जेड़े कहना असी अली अली वाले तो को असी उलमाए कराम हुजूर ना जिक्र करने हैं, तो जेड़े चेहरे ते दाढ़ी है ना, तो जेड़ा मिंबर दे बहन वाला जनाब वो सुन्नत ही कोई नहीं, फिर के बनसी। मैं उन्होंने लोगों नहीं गल कर रहा, मिंबर पे बैठो तो फिर उस पर अमल भी करो। हैं जी सोने नबी दे यार बड़े सोने ने, सारे सहाबा विचों चार बड़े सोने ने, सारे सहाबा विचों चार बड़े सोने ने। ओ मैं खोल खोल के कुरान में सुनावांगा, मैं ते रुतबे सहाबा दे सुनावांगा। आओ तवज्जो करो, मेरे नबी के सहाबा ने मिलाद कैसे मनाया। मेरे आका के सहाबा मस्जिद नबवी के अंदर बैठे हुए हैं, अल्लाह का जिक्र कर रहे हैं, रसूल का जिक्र कर रहे हैं। इसी दौरान कमली वाले आका महफिल में तशरीफ लाए,
میرے آقا نے فرمایا میرے غلاموں ادھر کیوں بیٹھے ہو؟ ما اجلسکم، تم ادھر کیوں بیٹھے ہوئے ہو؟ عرض کی جلسنا ندعو اللہ ونحمدہ علی ما ہدانا لدینہ ومن علینا بکا، اے اللہ کے رسول اس لیے بیٹھے اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں اسلام عطا فرمایا، اور اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کی صورت میں ہم پر احسان فرمایا ہے۔ اللہ نے آپ کی صورت میں ہم پر احسان فرمایا ہے، اللہ نے ہمیں آپ جیسا رسول عطا فرمایا ہے، اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے بیٹھے۔ میرے آقا نے فرمایا کیا قسم اٹھا سکتے ہو؟ فرمایا قسم چاہو۔ سارے صحابہ اکرام قسم اٹھا کر کہتے ہیں اللہ کی قسم ہے اس لیے بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرے آقا نے فرمایا اس لیے قسم نہیں اٹھوائی کہ مجھے کوئی شک ہے، بلکہ فرمایا قسم اس لیے اٹھوائی ہے تم ادھر میری محفل سجا کر بیٹھے تھے، ادھر میری بارگاہ میں جبریل آ گئے تھے، میری بارگاہ میں جبریل آئے، عرض کی یا رسول اللہ آپ کے غلام یہاں آپ کے ذکر کی محفل سجا کر بیٹھے ہیں، ادھر اللہ فرشتوں کی محفل میں آپ کے غلاموں کے اس عمل پہ ناز فرما رہا ہے۔ اللہ فخر کر رہا ہے، ناز کر رہا ہے، تک کو میرے نبی دے غلام کس طرح میرے نبی دی محفل سجا کے بیٹھے ہیں۔ تو اسی خوش نصیب ہو میلاد کمیٹی والے سارے ماشاءاللہ اہل محلہ اہل علاقہ جڑے محفل سجا رہے ہو، حضور دا ذکر کر رہے ہو، جشن منا رہے ہو، ماشاءاللہ توجہ کرو۔ تو صحابہ کا یہ میلاد منانا صحابہ کی سنت، بس یہ بات سنیں، اس کے بعد پھر میں ٹوٹل میلاد بیان کرنے لگا ہوں حضور کی ولادت، اور پھر اس کو ختم کروں گا۔ توجہ، کیونکہ میں زیادہ ٹائم بھی نہ لینا چاہنا جناب، کیونکہ بندہ زیادہ رج جاوے نا کہ دل کوئی نہیں کرنا ہے، تھوڑی جی بھوک رہ جیسی نا بھوک، تو تھی کیسو یارا قاری صاحب تھوڑا جا اور دل کر رہے ہیں، تو بندہ رج جاوے تو پھر وہ مزہ نہیں ہے۔ توجہ، میرے نبی کے صحابہ کی سنت، میرے نبی کا میلاد منانا۔ اچھا لوگ کہتے ہیں جناب یہ تے جناب 100 سال پہلے میلاد شروع ہویا ہے، یہ تے سنیاں شروع کیتا ہے، اے جناب پہلے میلاد کوئی نہیں ہویا۔ میں کیا جناب اگر میں ثابت کر دے وہاں کہ 900 سال پہلے بھی میلاد ہو رہا سی، کیا جی ثابت کرو؟ میں کیا جناب اسی ثابت کر دیں؟ توجہ فرماؤ، ایک محدث امام عبد الرحمن ابن جوزی 900 سال پہلے گزرنے والے، جن کا سن وفات 579 ہجری 579 ہجری یعنی آج سے 900 سال پہلے گزرنے والے، 9 صدیاں گزرنے والے محدث۔ اب توجہ کرنا، اس حدیث لکھنے والے امام نے ایک کتاب لکھی 900 سال پہلے، اگر کتاب نہ ہو تو میں ذمہ دار۔ توجہ کرنا، اب نام سنو، سنیو، کتاب کا نام سن کے بولو گے ذرا۔ امام عبد الرحمن ابن جوزی نے 900 سال پہلے کتاب لکھی، اور اس کتاب کا نام رکھا المیلاد النبی۔ کیا نام رکھا جی؟ انہوں نے نام رکھا المیلاد النبی۔ 900 سال پہلے کتاباں لکھ رہے ہیں نبی دے غلام، 900 سال پہلے نام رکھا المیلاد النبی۔ آج کل میلاد شرک ہو گیا جی، نواں دین آ گیا کہ کوئی میلاد شرک ہو گیا۔ میں نے کہا جناب یہ صحابہ کی بھی سنت ہے، نبی کے سارے غلاموں کی سنت ہے، 900 سال پہلے بھی 1400 سال پہلے بھی نبی کا میلاد ہو رہا تھا، طریقہ مختلف تھا۔ لائٹنگ کیوں نہیں کی؟ میں نے کہا جی اس وقت بجلی کوئی نہیں تھی۔ کہا جی جھنڈے کیوں نہیں لگائے؟ میں نے کہا جھنڈے کی فیکٹریاں ہی کوئی نہیں تھی، کپڑے کی فیکٹریاں ہی کوئی نہیں تھی، کاغذ کی فیکٹریاں ہی کوئی نہیں تھی۔ میں نے دسو ایک قرآن 1400 سال پہلے کتابی شکل کیسی؟ کوئی نہیں، یا تو پتوں پہ لکھا جاتا تھا، یا تو پتھروں پہ قرآن لکھا جاتا تھا، یا پاک جانوروں کی پاک ہڈیوں پہ قرآن لکھا جاتا تھا۔ کاغذ تو تھا ہی کوئی نہیں، تو چنڈیاں کتوں لاون ہے جی؟ چنڈیاں نہیں لائیاں جناب انہاں۔ میں نے کہا جناب جنڈیاں کہاں سے لگاتے؟ یہ سلسلہ تھا ہی نہیں۔ ہاں
صحابہ نے میلاد منایا ہے اپنے طریقے سے. میں نے کہا ان سے بڑا میلاد کیا ہو سکتا ہے؟ حضور ان کے سامنے ہر وقت موجود رہتے تھے، ان کا تو ہر وقت میلاد ہوتا رہتا. ہیں جی اسی کہہ رہے ہیں جناب، اسی اس وجہ تو میلاد